अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। नाजरीन, आज आपको बताने जा रहा हूँ 1977 के दौरान लाहौर के शाहनूर स्टूडियोज में पेश आने वाला एक ऐसा वाकया जब एक मारूफ अदाकारा को इसकी मर्जी के खिलाफ बेआबरू किया गया और वो किस तरह से अपनी जान छुड़ाकर बगैर कपड़ों के स्टूडियो की राहदारी में दौड़ती रही। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल आइकॉन के निशान को जरूर प्रेस कर दें ताकि आपका और हमारा साथ मुस्तकिल बना रहे। फिल्म इंडस्ट्री का माहौल जिससे हम सभी लोग वाकिफ हैं, लेकिन जो लोग जिन्हें हम शायकीन फिल्म कहते हैं, ये जब स्क्रीन पर फिल्म देखते हैं तो इनका फिल्म के फनकारों के बारे में एक अलग ही तासुर बना होता है और वो इसी तासुर के हवाले से वो मेल अदाकार हों या फीमेल हों, उनके बारे में एक अलग नजरिया रखते हैं क्योंकि इन्हें जो स्क्रीन पर दिखाई देता है वो उसी के कायल हो जाते हैं। 1977 में हदायतकार मुमताज अली खान की उर्दू फिल्म जो एक पश्तो टीम के हवाले से तैयार की जा रही थी, इसमें काम करने वाले अदाकार ज्यादातर पश्तून ही थे। फिल्म के हदायतकार भी पश्तून थे, फिल्म के जो प्रोड्यूसर्स थे वो भी पश्तून थे और वो लोग जिनका शोबिस की दुनिया से बहुत गहरा ताल्लुक है, उनका स्टूडियोज में आना जाना होता है, तो वो इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि पश्तो फिल्मों के ज्यादातर दफातर शाहनूर स्टूडियो में ही हुआ करते थे। इसकी कोई खास वजह तो अब तक सामने नहीं आई, लेकिन बहरहाल आप यूं समझ लें कि पश्तून फिल्म कंपनी को यहाँ शायद कुछ आसानियां मुयस्सर थीं जिनकी वजह से वो शाहनूर स्टूडियो में ही ज्यादातर फिल्में बनाया करते थे। रंगीन उर्दू फिल्म यादों की बारात 1977 में स्टार्ट हुई। ये फिल्म तकमील के मराहिल तय करती हुई 19 सितंबर 1977 को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के हदायतकार मैं जैसे कि बता चुका हूँ आपको, मुमताज अली खान थे। फिल्म की कास्ट में आसिफ खान फिल्म के हीरो थे। इसके अलावा इस फिल्म में बिंदिया, निम्मी, यास्मीन खान और नाजली ने भी काम किया। जो अफसोसनाक वाकया मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो फिल्म स्टार बिंदिया के मुतालिक है। बिंदिया के कैरियर पर एक नजर डालें तो टीवी, फिल्म, थिएटर, म्यूजिकल शोज, बिंदिया ने बहुत सी जगहों पर काम किया। बिंदिया ने इंग्लिश लिटरेचर में एमए किया हुआ था। वो बैरून मुल्क से पाकिस्तान आई और यहाँ सबसे पहले उन्होंने पीटीवी में अंग्रेजी में खबरें पढ़ने से अपने कैरियर का आगाज किया। टीवी ड्रामों में काम किया, फिल्म की बड़ी स्क्रीन पर दिखाई दी, लेकिन चंद एक फिल्में ही ऐसी हैं उनके क्रेडिट पर जिनमें बिंदिया ने बतौर हीरोइन या नुमाया तरीन किरदार अदा किया। वरना आप कह सकते हैं कि बिंदिया को उर्दू फिल्मों में आइटम सॉन्ग करने वाली डांसर के तौर पर ज्यादा पहचाना जाता था। स्कैंडल्स की बात करें तो बिंदिया इस मामले में खासी खुद कफील रही। मुख्तलिफ शख्सियात के साथ बिंदिया के स्कैंडल्स मंजर आम पर आए और बिंदिया की ओरिजिनल लाइफ यानी निजी जिंदगी बहुत उतार चढ़ाव का शिकार रही। मुझे याद है कि बिंदिया जब फैसलाबाद में एक स्टेज ड्रामा करने के लिए आई थी तो यहीं इसकी मुलाकात अदाकार नबील के साथ हुई। ये वही नबील है जो ड्रामा सीरियल बुलबुले के हवाले से बहुत ज्यादा शोहरत के हामिल हैं। इस ड्रामे की कास्ट में फिरदौस जमाल भी शामिल थे। इसी ड्रामे के दौरान बिंदिया का ताल्लुक जो है वो नबील के साथ काफी ज्यादा गहरा हुआ और बिंदिया नबील को लेकर लाहौर चली गई। वहाँ कुछ ऐसे मामलात, फिर ऐसी मुश्किलात बिंदिया के आड़े आई कि बिंदिया को ना चाहते हुए भी नबील को छोड़ना पड़ा। फिर टीवी के एक बहुत बड़े अदाकार असद नजीर जो बैरून मुल्क अब शिफ्ट हो चुके हैं, उनके साथ भी बिंदिया का एक अच्छा खासा स्पेल जो है वो चला। यहाँ मैं एक बात आपको कोट करना चाहता हूँ कि ये फिल्म स्टार्स जो होते हैं इनके दरमियान जो दिखाई देने वाली ये जो शादियां होती हैं ये ज्यादातर समझौतों पर मबनी होती हैं। ये लोग आपस में समझौता कर लेते हैं कि हम एक दूसरे के साथ रहना शुरू कर देते हैं। अगर हम आगे चलकर देखेंगे कि हमें बाकायदा निकाह करके अज़दवाजी जिंदगी बसर करनी है या फिर इसी तरह मामलात को लेकर चलना है।
اور معذرت کے ساتھ میرے کچھ لوگ شاید اس بات سے اختلاف کریں گے، لیکن میں اس بارے میں الگ سے ایک پروگرام بناؤں گا جس میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کون کون سے بڑے فلمی ہیروز، بڑی بڑی فلمی ہیروئنز برسوں تک ایک ساتھ رہے لیکن ان کے باقاعدہ نکاح نہیں ہوئے، بلکہ یہ ایک سمجھوتے کے تحت اپنی زندگی گزارتے رہے جسے ہم لوگ شادی سمجھتے ہیں۔ بات کہیں سے کہیں جا نکلی ہے۔ میں آپ کو بتانے جا رہا تھا کہ 1977 میں لاہور کے فلم سٹوڈیوز شاہ نور میں یہ جو افسوسناک واقعہ پیش آیا، اس کی حقیقت کچھ یوں ہے کہ فلم یادوں کی بارات میں بندیا کو ہیروئن کے طور پر کاسٹ کروانے کا سہرا اردو، پنجابی، پشتو فلموں کے بڑے اداکار آصف خان کے سر جاتا ہے۔ تو ظاہر سی ایک بات ہے کہ جب اس طرح ایک دوسرے پر نوازشات کی جائیں تو قربتیں بھی بڑھنے لگتی ہیں۔ اسی طرح سے آصف خان اور بندیا کے درمیان بھی محبت کا یا چاہت کا وہ سلسلہ شروع ہوا اور انہوں نے کافی وقت ایک دوسرے کی قربت میں گزارا۔ کچھ دیر تو رک جاؤ، برسات کے بہانے کر لیں گے چار باتیں کسی بات کے بہانے۔ آصف خان اور بندیا کی نشستیں شاہ نور اسٹوڈیو کے اسی دفتر میں ہوا کرتی تھیں جہاں فلم کے پروڈیوسرز کا آنا جانا تھا۔ یہ فلم یادوں کی بارات تھی۔ آصف خان اور بندیا یہ وہاں اپنے قربت کے بہت سارے لمحے ان لوگوں نے گزارے۔ وہاں پر موجود جو پروڈیوسرز کی ٹیم تھی وہ 2-3 لوگ تھے، پروڈیوسر جو تھے مل کر یہ فلم بنا رہے تھے، تو ان کی بھی بندیا پر نا خاصی نظر تھی۔ وہ بھی چاہتے تھے کہ جیسے معاملات بندیا کے آصف خان کے ساتھ چل رہے ہیں ویسے ہی معاملات ہمارے ساتھ بھی چلیں۔ تو اس بارے میں انہوں نے آصف خان سے بات کی۔ قریبی مصدقہ ذرائع کا کہنا ہے کہ آصف خان نے ان لوگوں سے کہا کہ وہ تو روزانہ دفتر آتی ہے، یہاں بیٹھتی ہے، اب جب آئے گی تو آپ اسے پکڑ لینا۔ پکڑ لینے کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو ایسا ہی کیا ان لوگوں نے۔ آصف خان کی غیر موجودگی میں جب بندیا آفس آئی، وہاں بیٹھی، تو ان لوگوں نے آفس کے کمرے کی اندر سے کنڈی لگا لی دروازے کو اور بندیا کو پکڑ لیا۔ بندیا کو زبردستی بے آبرو کیا گیا۔ کچھ لوگ اپنی اس کوشش میں کامیاب ہوئے، کچھ اس لیے نہ ہو سکے کہ بندیا نے بہت شور شرابہ کرنا شروع کر دیا، کیونکہ جو کام کسی بھی اداکارہ، کسی بھی ایکٹریس، کسی بھی عورت کی مرضی کے خلاف کیا جائے تو وہ اسے پسند نہیں کرتی، اس کا تعلق کسی بھی فیلڈ سے ہو۔ اسی طرح وہ اپنی جان بچا کر، چھڑا کر، دروازے کی کنڈی کھول کر زبردستی ان سے مطلب جو ہے کسی طرح خود کو بچا کر باہر بھاگی۔ تو جب وہ آفس سے باہر نکلی تو اس کے جسم پر کپڑے کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن اسی طرح شور مچاتی، چیختی، چلاتی بندیا شاہ نور اسٹوڈیو میں بھاگتی رہی کہ مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ اسٹوڈیو میں ظاہر ہے کچھ اور دفاتر بھی ہیں، کچھ اور لوگ بھی ہیں۔ انہوں نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنی کچھ چادریں وغیرہ جو ان کے پاس تھیں، یہ جو لوگ لیتے ہیں یا کہیں سے، انہوں نے اس کا بندوبست کیا اور بندیا کے جسم کو ڈھانپا۔ اب کے بھی ساون آئے گا، روتے ہوئے بیت جائے گا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو ایک پروگرام میں یہ بھی بتایا تھا کہ فلم سٹار انجمن کو بھی اسی طرح ایورنیو اسٹوڈیو میں بے لباس کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ باقاعدہ ایک پلان بنایا گیا تھا، مگر کچھ آرٹسٹوں کی بروقت مداخلت کی وجہ سے انجمن اس ہزیمت سے بچ گئی۔ لیکن بندیا کے ساتھ جو ہوا وہ بہت افسوسناک واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اس کے بعد بندیا کچھ عرصے کے لیے فلم سٹوڈیو سے، فلم ٹریڈ سے لا تعلق رہی، مگر پھر اس کے بعد اس نے یہ کام شروع کر دیا۔ میری آج کی اس ویڈیو کو آپ نے غور سے سنا ہوگا، غور سے دیکھ رہے ہیں۔ بندیا ایک اچھی انسان تھی، کردار کے معاملات ان کی اپنی ایک پالیسی کہہ لیں، ان کی اپنی ذمہ داری کہہ لیں، وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، لیکن اس طرح زبردستی والا معاملہ کوئی اچھی روایت نہیں تھی۔ ایک پڑھی لکھی انگلش لٹریچر میں ایم اے کیا ہوا تھا بندیا نے، اور اس کے ساتھ ایسا سلوک قابل مذمت ہے۔ لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ سارے معاملے میں آصف خان کا کردار کیا تھا۔ بتایا تو یہی جاتا ہے کہ یہ سارا ملی بھگت سے ہوا۔ ہاں یہ ہے کہ اس کے بعد بندیا اور آصف خان کے راستے جدا ہو گئے۔ آپ کو میرا آج کا یہ پروگرام کیسا لگا ہے؟ اپنی رائے میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا۔ جلد ہی کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔